اللہ کرے آپ مدینے جائیں جائیں آمین جب مدینے کی سرزمین میں اترے تو اترتے ساتھ آپ کو یہ محفل ضرور یاد آئے گی احمد رضا قادری اور اس کا پڑا ہوا شعر یاد آئے گا جب آپ مدینے کی سرزمین میں اترتے ہی سانس لیں گے تو یاد آؤں گا کہ احمد رضا نے ڈڈلی میں یہ بات کہی تھی یہ تو واقعی حق ہے تو ذرا جو چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ یہ معاملہ پیش آ جائے وہ سبحان اللہ بولے گا کہ میں ہے سجدہ عطا